بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. مترون نے ہنگا مجھے ہما کی ہی تو گئے رب اللہ تعالیٰ کے ممبر فلو گئے درف گاوا کھمیں اے الہ ارادہ پربا علیہ گئے ہنگا مجھے سلا دیبانے ادھی اے الہ ارادہ پربا علیہ گئے ہنگا مجھے ہون نگوڑا گرنا وانے اہم بے اے الہ ہنگا مجھے سلا دیبی علیہ دعا کو لوے میوزک گاڑو نے ہی اس ہنگا مجھے ہم متی دیمی ہون نانے ادھی اے الہ ہی نتن واس قربا فی علیہ کی تم میں میوزک گاڑو ہی اس ہنگا میں نجھے ہیں تیدو تیدہ بنا بلا اے تاکہ تیگ آڑو تنگ اہمو نواتا تیما ایکن کرمو تیما این حقیقی ہنگا مجھے ہما افا ہم لی بیتا بنے مینی نو لی بین ہم ہی لانو لی بین ایکن حاصل واہوشی ہم ایکنی اللہ سبحانہ و تعالی ہندو مکرم ہندو مکرم گے تیرے گا ہمینے نماد کرم قرآن کیوں ذکر کرم فدا کانتا تا کرم ویئر فرانا گے کانا اکا میوزکا لوا وانی کم فدا یکن تو مین کم کامد کھڑا کب بس بسنان لا حرام کانتا تا حلال کرا بائی گے گون تکا اڈو تکا تیما ہلی گلی حلاکون ای تیما ام بینم واگو اتو اہن تی بحال ہی تی گو تگا فنا وگن دیئی ایک حالا کتا کتا میہم کم گا تیبا دنم تو ادی تیئی ورا گدف دا میہ کم گا ہی کرنی تو وینن عذاب نلی بین کم گا امید کرنی تو بل تیما من کرا کم میں کھمے حیوان اڑگا متن بلوا وڑگن با الہ کے کوفا کا بیرن نگنم تو بڑو رال ویریس بینگ ہیلوں گا یس علی فاہم بے ہونس خروال نتو دیبا مونی فوہی فیلو مگا انگی گننا نو انگی بیس کورے بے فاہفت کامید دیبا وشنم بجا نون تو کوری ہا کمیں ام منگے کوری ماتی گا بیزار وے تیما گے عمل تنگ حساب گے میزان لے وے ہندو نجام کورے بے نی کون کامید تو قیامت گے بیر ویری کم کوری مت ویگن انہ ہندو دین سلامتن ایدی وینی کون فدہ کن تو ایدوس انکن تیبائن اولیفا ہوتی تو نوات ای نان نانے دوہت تو نوات ہونو گدا نرکا گا علیفانو تیبا گے حشگنن اثر نکرانی تو تیبا ایتنو گا مرن نوانے ادی دیرکن تنکن نویس دے وینے میں ابد میں سلامتن ایدی گوانے روئے ہیری گسلا کارونا علانے علالانے یارے یارن نوانے ابدو کے ابدن ہوتی ہے گوئی اے اخا سلام بلوا اے اختا سلام بلوا ابس پورا اللہ سبحانہ و تعالی توفیق ایدی لبا